مگر غور فرمائیے جب آپ نے علم و علوم و فنون میں درک حاصل کر لی مہارت تامہ حاصل کر لی پھر اللہ پاک شان ہوں کی ذات نے کیسی عظیم و شان جلالت شان کو عطا فرمائی کہ بڑے چوٹی کے علماء بڑے چوٹی کے فقہا بڑے چوٹی کے محدثین سیدنا امام اعظم ابو نیفا کے اساتذہ تک امام اعظم ابو نیفا رضی اللہ تعالیٰ سے اپنی مشکلات کا حل کرواتے ایسے ایسے مسائل کتنے پیش آئے حضرت سیدنا امام آزم ابو عنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ایک آدمی کی دو بیویاں تھیں دو بیویاں ایک کو اوپر رکھا تھا چھت پر مکان کی چھت پر اور دوسری نیچے دوسری چھت والی کے پاس جانے لگا سیڑھیاں چڑھ رہا ہے نیچے والی کو پتا چلا میری سونکن کے پاس جا رہا ہے وہ پیچھے باگی اس نے نیچے کھیجنا شروع کر دیا اب اوپر والی کو پتا چلا میری طرف آ رہا تھا میری سونکن نے نیچے کھینچنا شروع کر دیا اب وہ اوپر والی باگ کر آئی اس نے اوپر کھینچنا شروع کر دیا اس کو غصہ آیا غصہ آیا تو کہنے لگا نیچے والی کو کہنے لگا اگر میں تیرے پاس نیچے آؤں تو تجھے تین طلاق اوپر والی کو کہنے لگا اگر تیرے پاس اوپر آؤں تو تجھے تین طلاق اب تھوڑی سی ہوش سلامت ہوش سلامت ہوئے تو پریشان ہوا کہ آپ کسی نہ کسی کے پاس تو جانا پڑے گا نیچے جاؤں یا اوپر جاؤں جانا تو پڑے گا اب بیٹھ گیا سر پکڑ کر بیٹھ گیا اب کیا کروں اس وقت کے بڑے بڑے علماء بڑے بڑے فقہا کے سامنے مسئلہ پیش کیا گیا مگر سیدنا امام اعظم ابو رضی اللہ, اللہ نے کیسی جلالت شان عطا فرمائی ہے حضرات گرامی قدر بڑے بڑے علماء فقہا کہنے لگے کہنے لگے طلاق تو یقینی ہے یقینا جانا جائے گا تو صحیح ادھر آئے یا ادھر جائے جائے گا تو صحیح طلاق تو یقینی ہے امام اعظم ابو رضی اللہ تعالی بڑے بڑے علماء فقہہ کا مجمع ہے آپ کی بارگاہ میں سوال پیش کیا گیا اللہ پاک نے آپ کو کیسی ذہانت عطا فرمائی علم و فضل میں کیسی مہارتیں تم عطا فرمائی کہہ فرمایا یہ تو کوئی بات نہیں ہے کسی کو طلاق واقعہ نہیں ہوگی علماء کہنے لگے فقہہ کہنے لگے حضور کیسے ممکن ہے کسی نہ کسی کے بعد تو جائے گا اس کو طلاق تو یقین نہیں ہے فرمایا اس کا طریقہ یہ ہے کہ جو نیچے رہتی ہے اس کو اوپر منتقل کر دو اور جو اوپر رہتی ہے اس کو نیچے منتقل کر دو کہا تو یہ تھا کہ اگر تیرے پاس نیچے آؤں تو تجھے تین طلاق اوپر والی کو کہا تھا اگر کہ تیرے پاس اوپر آؤں تو تجھے تین طلاق جب اس کا محال بدل جائے گا تو مسئلے کی جہت بھی ختم ہو جائے گی